جی انکل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی انکل اپنی شاپ کا نیم اور ایڈریس. جی عبدالوہید کشمیر سرکہ ہاؤس چائنا مارکیٹ 5 برادر پلازا گارڈن کالج روڈ آل. جی انکل آج کون سی ورائٹی دکھا رہے ہیں؟ گرم ورائٹی دکھائیں گے. اس سے میری میسیج ہے اللہ رب العزت نے میری بلکہ آپ کی قیامت تک آنے والے شخص کی کامیابی جو ہے نماز میں رکھی. نماز دین کا ستون ہے, نماز بے یہ سے رکتی ہے, نماز افضل یاد ہے, نماز براہ راست اللہ تعالیٰ سے لینے کا ذریعہ ہے. صحابہ کو جو نماز ملی صحابہ بہت خوش ہوئے. دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے اپنے مسئلے حل کریں. ہمیں بھی چاہیے دو رکعت نماز پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے اپنے مسئلے کریں. سب کوشش کریں گے جی انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عبداللہ بھائی, یہ مرینا دکھا رہا ہوں جی. پرنٹڈ مرینا آل اوور ڈیزائن ہے. اس کو تھوڑا کلوز لینا ہے اپنے ڈیزائن تاکہ کسٹمرس کو پتہ چل جائے. آل فرنٹ پہ بھی یہی ہے, بیک پہ بھی. ایک میں بیک بھی کر کے دکھا دیتا ہوں. بازو اس کے ٹھیک ہے جی, اٹیچ ہیں ساتھ ٹھیک ہے جی. اور مرینا کے اوپر ہے, یہ کوئی کڑھائی نہیں ہے, پرنٹ ہے. یہ ٹروزر ہے اس کا, اور اس کے ساتھ لائٹ ویٹ وول کی شال ہے. اس ویڈیو میں جو پہلے آرڈر دے گا اس کو اس کا آرڈر پورا ہوگا ٹھیک ہے جی. محدود اسٹاک ہے اس پوری ویڈیو میں. یہ شال ہے وول کی, لائٹ ویٹ وول کی شال ہے. اور کلرز میں اس کا دکھاتا ہوں. ریٹ اس کا 1700 روپے ہے ٹھیک ہے جی. ویسے ریٹ 2200 ہے لیکن ہم دیکھیں 1700 روپے اس کا. یہ اس کا دوسرا کلر ہے, کلوز لینا آپ نے ٹھیک ہے. فرنٹ بیک ایک ہی ہے اس کا. یہ ٹروزر ہے اس کا, یہ شال کا شکریہ سے دے دیں. یہ شال لائٹ ویٹ وہ بھی شال ہے, ریٹ 1700 روپے 3 پیس. یہ عبد البھائی اس کا تیسرا کلر. ٹھیک ہے جی, یہ اس کا ٹروزر آ گیا. اور یہ لائٹ ویٹ وول کی شال آ گیا. ریٹ جو ہے وہ 1700 روپے. اس کے بعد یہ ایک اور آ گیا کلر. ساری ماشاء اللہ اس کے کلر خوبصورت ہیں, اور محدود اسٹاک ہے. جو پہلے آرڈر دے گا اس کو ملے گا ہمارے لیے. اس کی شال ساتھ ساتھ ٹیکسچر بھی لے لیے گا, ہر ڈیزائن کی ہر کلر کی ٹھیک ہے. شرٹ بھی آ جائے, اور اس کے ساتھ یہ اس کا ایک اور کلر آ گیا ٹروزر آ گیا. یہ اس کی شال آ گیا, یہ بول کی شرٹ اور شال دونوں اکٹھے لے کے پکچر لے لیے گا تاکہ دونوں آ جائے ٹھیک ہے جی. کسٹمر ہمیں بار بار کہتا ہے کھول کے دکھائیں, پھر اس میں آسانی ہوتی ہے ہمیں. یہ پھر ایک اور آ گیا جی ٹھیک ہے. سارے اس کے کلرس خوبصورت ہیں ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی. ریٹ بھی مناسب ہے. اس کی شال ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک اور آرٹیکل دکھانے لگا ہوں جی عبداللہ بھائی. یہ بھی مرینا میں دکھاؤں گا. یہ ٹوٹل کڑھائی ہے ٹھیک ہے. سیکونس کا کام ہے اور دھاگے کا کام ہے ٹھیک ہے. مرینا کے اوپر ہے, یہ بھی ٹوٹل مرینا کے اوپر ہے. اور یہ بھی گرم سٹف ہے, سب گرم سٹف ہے ٹھیک ہے جی. اور کافی ڈیمانڈ ہے اس کی ماشاء اللہ. اور اس کے ساتھ شال جو ہے یہ وول کی ہے. یہ بھی لمیٹیڈ سٹاک ہے جی. جو پہلے آرڈر دے گا اس کو ملے گا. یہ اس کی شال آ گئی ٹھیک ہے جی. اس کے کلرز میں دکھاتا ہوں جی عبداللہ بھائی. اس کا یہ کلرز آ گیا, کلوز لے گا تاکہ پرنٹ نہیں ہے نا, کسٹمر کو پتہ چل جائے کڑھائی ٹھیک ہے. سیکونس کا کام ہے اور دھاگے کا کام ہے. اور اس کے ساتھ شال جو ہے یہ شال اس کی آ گئی. یہ بھی وول کی شال ہے, وول کی شال ہے سب کے ساتھ.
کے بعد یہ پورا بلا میں دکھا رہا ہوں، تھوڑا کلوز لیں، کام ہے دھاگے کام ہے، مرینے کے اوپر ہے یہ سر، اور شال بھی دکھا رہا ہوں اس کے لیے، یہ اس کی شال ہے، ٹھیک ہے جی. اور اس کا ریٹ بل بھائی ہے 3,200، اور ہم اس کو دیں گے 2,700 کا ڈسکاؤنٹ کر کے، ڈسکاؤنٹ کر کے 2,700 کا دیں گے 3 پیس. ایک اور آگے جی، سارے اس کے ماشاء اللہ کلرس خوبصورت ہیں، ٹھیک ہے جی. اور اس کی بیک سادی ہے، فرنٹ پہ کڑھائی ہے اور بیک سادی ہے، ٹھیک ہے جی. فرنٹ پہ کڑھائی ہے، بیک سادی ہے، اور یہ ٹروزر ہے. کڑھائی دوبارہ کلوز دکھا دوں گا، اور شال بول کی ہے، یہ بول کی شال ہے اس کے ساتھ، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ ہے جی، اور کلر آ گیا اس کا، ساری ماشاء اللہ زبردست کلر ہیں، سارے رننگ کلر ہیں، سردی کے حساب سے، فنکشن کے حساب سے بہترین ڈریس. اور یہ پورا بالکل ڈفرینٹ ویرائٹی ہے، ٹھیک ہے جی. اور ریٹ بھی بہت مناسب، 2700 روپئے ریٹ ہے، ٹھیک ہے جی. اس پورے والیوم کا ریٹ 2700 روپئے، ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ایک اور کلر دکھا رہا ہوں، اس کا ٹروزر آ گیا، اور یہ اس کی شال آ گئی، خوبصورت شالیں بنی ہوئی ہیں اس کے ساتھ، شال سب کے ساتھ وول کی، جی وول کی شال ہے، خوبصورت شال ہے، ٹھیک ہے. اور مزید ورائٹی کے لیے واٹس ایپ نمبر ان شاء اللہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، 0345-516-9082 کشمیر سلک ہاؤس، اور فیس بک میں میرا پیج ہے کشمیر سلک ہاؤس کے نام سے، کشمیر سلک ہاؤس کے نام سے اسے لائک کریں، اور واٹس اپنا یوٹیوب میں میرا چینل ہے کشمیر سلک کے نام سے، اسے لائک کریں اور سبسکرائب کریں ان شاء اللہ نئی سے نئی ویڈیو کے لیے. بہت شکریہ عبداللہ بھائی جی.